अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ रशीद बलोच। आप दुरून टीवी देख रहे हैं इस टाइम। आज तीन मौज़ूआत हैं आसान बारकान से मुतल्लिक, वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। इसमें एक तो एक जिरगा हुआ था, जिरगे पे कल भी हमने बात की थी, उस पे मज़ीद क्या अपडेट हैं वो आपसे बात करेंगे। और साथ में बीएमपी का एक स्टेटमेंट आज नज़र से गुजरी और कुछ दोस्तों से बीएमपी से बात भी हुई। वो सूबाई हुकूमत के हवाले से क्या सोचते हैं उस वाक़ये से मुतल्लिक। और तीसरी बात यह है कि जो धरना है वहाँ पे इख्तलाफात पैदा हो गए हैं। कुछ लोग धरना ख़त्म करने का ऐलान कर चुके हैं, लेकिन कुछ लोग धरने पे अब तक बैठे हैं। वो कहते हैं कि हमारा मुतालबात अभी तक उन पर अमल दरामद नहीं हो सका है। लेकिन आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है, फीडबैक देना है और अपना घंटी का बटन भी दबाना है। अच्छा जी, सबसे पहले तो अब बात करेंगे बीएमपी की, चूँकि बीएमपी पे भी इस हवाले से अगर देखा जाए तनकीद हो रही है। तनकीद इस वजह से हो रही है कि कुछ लोग समझते हैं कि बीएमपी की जो है हिमायत है वो मीर अब्दुल कुद्दुस बिज़नजो के साथ है। और चूँकि मीर अब्दुल कुद्दुस बिज़नजो वज़ीर आला हैं और सरदार अब्दुर्रहमान केतरन काबीना का हिस्सा हैं, और ज़्यादातर बलूचिस्तान के अवाम का अगर देखा जाए उनके राय अगर आप देखना चाहें तो सोशल मीडिया आपके सामने है। वहाँ पे लोगों का एक मुतालबा है कि सरदार अब्दुर्रहमान को काबीना से हटाया जाए और फ्री मतलब फेयर एक ट्रायल किया जाए, ताकि जो भी मामला है साने बारकान के हवाले से जो भी बैकग्राउंड है, जो भी मामलात हैं, उसके जो है शफाफ तरीके से ट्रायल हो सके या जो मजलूम हैं उनको इंसाफ मुहैया किया जा सके। एक राय आ रही है बहरहाल। तो उसी राय में अगर देखा जाए तो बीएमपी पे तनकीद भी इसी वजह से हो रही है कि आप वज़ीर आला के सपोर्टर हैं और वज़ीर आला ने अब तक कोई कार्रवाई नहीं की है अपने सूबाई वज़ीर के ख़िलाफ़। एक राय सोशल मीडिया में पाई जा रही है। और एक हवाले से अगर देखा भी जाए ये राय दुरुस्त भी है, क्योंकि जब आप किसी पोजीशन पे होते हैं, पावर आपके पास होती है, तो आपके ख़िलाफ़ इस तरह जो भी मुलज़िम है जिस पर इल्ज़ाम लगाया गया हो, तो अगर वो पावर में है, प्रोटोकॉल में है, तो फिर उसके साथ ज़ाहिर है कि कोई फेयर ट्रायल नहीं हो सकता। शफाफ तहकीकात होने के इम्कानात बहुत कम होते हैं। बहरहाल जो मुज़ाहिरीन हैं वो अभी भी सूबाई हुकूमत को तो कोस रहे हैं, लेकिन आईजी पुलिस की तारीफ़ें कर रही हैं। लेकिन देखा जाए आईजी पुलिस भी तो सूबाई हुकूमत का ही हिस्सा है। ऐसा नहीं है कि आईजी पुलिस अपने से कोई फ़ैसला उठा रहे हैं या कोई बेहतर काम कर रहे हैं। बहरहाल अगर किया भी है तो उसको सूबाई हुकूमत का हिस्सा ही है, ज़रा कि इसी सिस्टम का हिस्सा है सूबाई हुकूमत के। तो ये कई जगह तारीफ़ें हो रही हैं आईजी पुलिस के, और सूबाई हुकूमत के ख़िलाफ़ ज़ाहिर है कि एक गम गुस्सा है। गम गुस्सा होना भी चाहिए, क्योंकि एक ऐसा वाक़या पेश आया है जिसकी तवक्को तकरीबन मेरे ख़्याल में एक नहीं होना, किसी को ये नहीं थी, तवक्को नहीं थी कि इस तरह किया जाता है। मैं ज़ाती तौर पर ज़ाहिर है कि कबायली और सरदारी सिस्टम के ख़िलाफ़ हूँ। मैं इसे फ़रसुदा निज़ाम समझता हूँ, चूँकि बहुत से इस कबायली सिस्टम में बहुत से ऐसे हैं रूल या उसूल जो भी आप कहें उसको मौजूद हैं, वो फ़रसुदा हो चुके हैं, उनको 200-400 साल गुजर चुका है, उनमें तरामीम की ज़रूरत है। और जहाँ तक सरदारी निज़ाम है उसके तो मैं बिल्कुल ख़िलाफ़ हूँ ज़ाती तौर पर। मैंने हमेशा इस पे लिखा भी है, बोला भी है, न सिर्फ ये बारकान के इशू पे हमेशा मैं बोलता रहा हूँ। मैं उन लोगों में शामिल हूँ जो सरदारी निज़ाम के ख़िलाफ़ है, मैं भी ख़िलाफ़ हूँ, क्योंकि सरदारी निज़ाम दरअसल बलोच माशरे में एक तबकाती जो निज़ाम है उसको उन्होंने परवान चढ़ाया है, अपर क्लास और लोअर क्लास का। ज़रा ये जो सरदारी निज़ाम है, अगर इस पर बैकग्राउंड में जाएँ, कोई 150-200 साल पुरानी है। इससे कबल जो है कबायली निज़ाम हुआ करता था, तो सरदार मौरूसी नहीं हुआ करते थे। उसके बहुत से अब अगर जाएंगे उसकी तारीफ़ बहुत से तारीफ़ें हैं, उसकी ज़ैली तारीफ़ें हैं कि सरदार किसको बनना चाहिए। बहरहाल उस बेस से अलग तो बीएमपी ने बहरहाल अभी ऐलान कर दिया है, वो ये है कि उन्होंने कहा कि अगर सरदार अब्दुर्रहमान के ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं हुई या एफआईआर नहीं काटी गई या उसको काबीना का हिस्सा बनाया गया, तो बीएमपी अज़ ख़ुद वज़ीर आला बलूचिस्तान के ख़िलाफ़ तहरीक एतमाद ला सकती है। ये एक स्टेटमेंट आज छपी है अखबारों में, लेकिन जिस दिन डेड बॉडी ले आए थे कोयटा में,
تو ڈاکٹر جان زیب بلوچ صاحب جب آئے تھے، انہوں نے جو دھرنے کی جگہ آئے تھے انہوں نے، تو ادھر بھی انہوں نے میری اطلاع یہ ہے کہ دھرنے کے لوگوں کو سردار اختر جان مینگل کا یہ پیغام پہنچایا تھا کہ اگر صوبائی حکومت نے کوئی کوتاہی کی، اثر ملزمان تک نہیں پہنچی، اگر کوئی کارروائی نہیں کی تو ہم تحریک عدم اعتماد لائیں گے۔ لیکن وہ خبر آج چھپی ہے، آج کی تاریخ میں 24 فروری ہے، آج کی تاریخ میں اخباروں میں چھپی ہے۔ بہرحال تو ایک چیلنج ہے بہرحال ابھی وزیر اعلیٰ بلوچستان کے لیے کہ وہ دو آپشن میں سے کون سا آپشن چوز کریں گے، تحریک عدم اعتماد کا سامنا کریں گے یا سردار عبدالرحمن قیدران کو کابینہ سے الگ کروائیں گے۔ ابھی ظاہر ہے کہ یہ بال جو ہے وزیر اعلیٰ بلوچستان کی کورٹ میں ہے کہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ بہرحال آگے جاتے ہیں جی۔ دوسری بات یہ ہے کہ خان آف کلات تو چونکہ ادھر موجود نہیں ہے، وہ جلاوطن ہیں، تو ان کے چھوٹے بھائی آغا عمر نے کل ایک جرگہ بلایا تھا اسی سانحہ بارکان کے حوالے سے، تو اس پہ بھی ہم نے بات کی تھی کہ وہ جو جرگہ ہے اس پہ کوئی ایسا فیصلہ سامنے نہیں آیا کہ اس پہ کہا جائے کہ جی یہ فیصلہ واقعی جرگے کا ہے۔ اس میں کچھ مطالبات تھے بہرحال، لیکن کچھ دوستوں نے مجھے میسیجز بھی بھیجے ہیں، کچھ لوگ نے فون پہ بھی بات کی، انہوں نے کہا کہ جی اس پہ بات کریں کہ اگر خان آف کلات موجود نہ ہوں تو ان کی غیر موجودگی میں ان کا جانشین کون ہو سکتا ہے، اگر کوئی معاملہ آ جائے تو جرگہ کون بلا سکتا ہے۔ ذرا کہ میں تو ان قبائلی سسٹم پہ ان پہ میرا تو اعتماد بھی نہیں ہے، تو میرے زیادہ اسٹڈی بھی نہیں ہے، لیکن تھوڑا بہت جو میرے علم میں ہیں وہ میں آپ سے شیئر کر لیتا ہوں۔ وہ یہ ہے کہ اگر خان آف کلات کہیں پہ موجود نہ ہوں، یا جس طرح آج خان آف کلات میر سلیمان خان داؤد وہ بیرون ملک مقیم ہیں، جلاوطن ہیں، تو یہ جو بارکان سانحہ بارکان کے حوالے سے جو ان کے بھائی نے یہ جرگہ بلایا تھا، تو یہ جرگہ مجاز نہیں ہے۔ سردار خان آف کلات کے جو بھائی آغا عمر جان جو ہے وہ مجاز نہیں ہے جرگہ بلانے کا قبائلی سسٹم میں۔ خان آف کلات کی غیر موجودگی میں دو نواب یا سردار وہ جرگہ بلا سکتے ہیں، چیف آف ساراوان یا چیف آف جالاوان، سمجھ گئے؟ تو یہ جرگہ نہ چیف آف جالاوان نے بلایا تھا، نہ ہی چیف آف جالاوان نے بلایا تھا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جرگہ وہ قبائلی جرگہ نہیں ہے جس طرح کی عموماً خان نصیر خان نوری کے دور میں شروع ہوا تھا یا اس سے پہلے شروع ہوا تھا۔ جو آخری ان کا جو جرگہ ہوا تھا وہ شاید 2008 کو یا 9 کو شاید ہوا تھا کلات میں، تو یا 7 کو ہوا تھا، مجھے نہیں علم، مطلب اسی دوران ہوا تھا خان آف کلات میر سلیمان داؤد کی سربراہی میں۔ اس کے بعد کوئی جرگہ نہیں ہوا ہے، پر وہ جو کلات والا جرگہ ہوا تھا بھی اس کا بھی کوئی ظاہر ہے کہ اس کا آؤٹ فٹ کوئی نہیں تھا۔ جو لوگ خان آف کلات کو تبکی دے رہے تھے، جو نواب اور سردار کے جی قدم بڑھائیں ہم ساتھ ہیں، لیکن وہ پیچھے سے شارٹ ہو گئے۔ خان آف کلات جلاوطن ہو گئے ہیں، اور باقی جو سردار شانہ بشانہ کھڑے تھے نواب یا سردار کہ وہ خان آف کلات کو کہہ رہے تھے کہ جی آپ قدم بڑھا رہے تھے، انہوں نے پیچھے سے جا کے وزارتیں لیں، وزارت اعلیٰ کے منصب پر آئے، مرات لیں اور بہت کچھ لیا، ایک تعلق بنا لیا اسٹیبلشمنٹ سے، بڑی بڑی پارٹیوں سے وغیرہ ہوا۔ تو بہرحال وہ آخری جرگہ تھا جو غیر مؤثر تھا، یا خان آف کلات کہتے ہیں کہ جی مجھے دھوکہ دیا گیا ہے، وہ ہوا تھا بہرحال۔ تو اس میں یہ دو مطلب قبائلی سربراہ بلا سکتے ہیں، چیف آف ساراوان یا چیف آف جالاوان۔ تو یہ جو کوئٹہ میں کل پرسوں جو جرگہ سو کال جرگہ بلایا گیا تھا، تو اس میں ان دونوں کی موجودگی نہیں تھی، دونوں نے شرکت نہیں کی، نہ چیف آف جالاوان نے کی، نہ چیف آف ساراوان نے کی، اور نہ ہی مطلب باقی ٹرائب چیف نے کی، ٹھیک ہے، تو بے مؤثر ہے۔ ابھی معاملہ جرگے کا یہ ہوا کہ جرگے نے جو کل جو بھی باتیں کہی تھی، کاغذی باتیں کی تھیں کہ جی کارروائی ہونی چاہیے، یہ ہونا چاہیے، ہم
खुद जाके धरना देंगे। लेकिन इसी जरगे की वजह से ये जो धरने में बैठे हुए लोग हैं, इनमें इख्तलाफात ज़रूर इस जरगे ने पैदा कर दिए। हुआ यूँ है कि जी आज आगा उमर जान अहमद रई और नूर मोहम्मद कोई है बंगुल रई शायद, पहले मैंने उनका नाम नहीं सुना था, लेकिन अभी 2-3 सालों से मैं सुन रहा हूँ कि सरदार हैं, शायद पता नहीं है मुझे, क्योंकि सरदार कमाल ख़ान भी सरदार हैं बंगुल रईयों का, तो नूर अहमद भी सरदार हैं। मुझे नहीं समझ आता दोनों में से फिर सही सरदार कौन है, मुझे नहीं समझ आती है। लेकिन सरदार बहादुर ख़ान बंगुल रई का नाम हमने सुना था जब हम स्टूडेंट थे, तो वो तो ज़ाहिर है कमाल ख़ान के वो थे वालिद थे, तो वो हमने सुना था ज़ाहिर है कि बाप के बाद बैठे को सरदारी मिलती है आज के कबायली सिस्टम में, तो यही है। अभी नूर अहमद बंगुल रई साहब का मुझे यकीन करें इल्म नहीं है कि वो किसी ताइफे का सरदार हैं या पूरे बंगुल रई ट्राइब के सरदार हैं, मुझे नहीं पता। वो सरदार कमाल ख़ान का और नूर अहमद बंगुल रई का आपस का मामला है। बहरहाल जो भी हो, हमें क्या फ़र्क पड़ना है, नूर अहमद बंगुल रई साहब सरदार हों या कमाल ख़ान बंगुल रई साहब सरदार हों, मुझे ज़ाती तौर पर इससे कोई गरज नहीं है। बहरहाल कहने का मतलब ये है कि नूर अहमद बंगुल रई साहब और आगा उमर जान साहब आ जाएँ धरने की जगह। वहाँ पे मरी इत्तेहाद के मेरे ख्याल में शफ़क़त मरी साहब हैं और एक और साहब है मेहरदीन मरी साहब हैं शायद, जो इस वक्त जो फ्रंट लाइन पे हैं इस धरने के। तो उन्होंने आपस में कोई मुलाकात की, जो पैचअप किया। उस पैचअप में इन दो लोगों ने, जो मरी इत्तेहाद के नाम से शायद इनकी तंजीम है, इन्होंने ऐलान किया कि जी हम धरना ख़त्म कर रहे हैं। ख़बरें तो यही चल रही थी, लेकिन बाद में पता चला कि उस धरने में बैठे हुए जो यंगस्टर थे, जो नौजवान हैं, उन्होंने धरना जारी रखने का ऐलान किया। तो ये एक इख्तिलाफ पैदा हो गया है। अभी रहा सवाल डेड बॉडी जो पड़े हुए हैं कि अभी कि वो मरी इत्तेहाद वाले जाके उनको कफन दफन करके दफना देंगे या वो भी रखे जाएंगे, इस पे एक भी। लेकिन अभी थोड़ी देर पहले जब मैंने मालूमात ली तो उसमें कहा गया कि वो जो लोग कह रहे हैं उनमें ज़्यादातर नौजवानों की तादाद है जो कह रहे हैं कि जी हम धरना ख़त्म नहीं करेंगे। उनके बकौल अगर मोहम्मद ख़ान साहब ख़ुद आ जाएं कि वो कहें कि जी मेरे 2 बेटों की लाशें दे, मैं दफना दूंगा, उनको इजाज़त है, वो ले जा सकते हैं, बाकी लोग उनको हाथ नहीं लगा सकते। लेकिन वो जो ख़ातून है जिसकी लाश मसक कर दी गई है, जिसकी अभी तक शनाख्त नहीं हो सकी, अभी ये नहीं पता कि उनकी वो वाली वारिस कौन है, तो वो नौजवान जो बैठे हुए हैं वो कहते हैं कि इसके वाली वारिस अब हम हैं, हम इसको दफनाने नहीं देंगे जब तक मुतालिबात तस्लीम नहीं होंगे और यहाँ जब तक इनकी शनाख्त नहीं होगी, इसका कोई अजीज़, कोई लवाइक की इनमें से कोई शख्स वो आके शनाख्त करके उनको दस्ती नहीं करेगा, यानी कि उसको तब तक उसकी सुपुर्दगी नहीं होगी, तब तक हम वो खातून की लाश नहीं देंगे। मोहम्मद ख़ान ज़्यादा से ज़्यादा अपने बेटों की लाशें ले जा सकता है अगर मोहम्मद ख़ान की रजामंदी हो। अगर मोहम्मद ख़ान की रजामंदी नहीं है, जो मरी इत्तेहाद वाले कह रहे हैं कि हम लाशें ले जाएंगे, तो उनको ये ले जाने नहीं देंगे। जो ये इख्तलाफ मौजूद है, अभी इख्तलाफात पैदा हो गए। अच्छा, वैसे देखा जाए ना जी, मुतालिबात तो अगर धरना ख़त्म करने का ऐलान कर दिया है तो फिर मुतालिबात का क्या होगा। मतलब जो मुतालिबात मरी इत्तेहाद ने रखे हैं, मरी इत्तेहाद से मतलब ज़ाहिर है कि बाकी लोग तो साथ हैं, कुछ लोग फ्रंट पे हैं, तो उनसे सवाल ये है कि जी फिर ये जो इत्तेहाद के नाम से आपने धरना दिया था, तो फिर इसका आपका मुतालिबा क्या था। आपका एक मुतालिबा तो ये था कि जी वो जो फैमिली है उसको बाजियाब कराया जाए, चलें वो हो गया, एक मुतालिबा हो गया। दूसरा आपका मुतालिबा ये था कि सरदार अब्दुर्रहमान के एहतराम को काबीना से निकाला जाए, उसके ख़िलाफ़ FIR दर्ज करवाया जाए वगैरह वगैरह, बहुत से और मुतालिबात थे आपका सरकार से। तो उनमें से तो कोई एक भी नहीं, वो मुतालिबा कोई पूरा नहीं हुआ। तो अभी ये सवाल भी है ना जी, देखें क्या पूरा एहतजाज इसलिए था कि जी बस वो मोहम्मद ख़ान की फैमिली को, जो बच्चे कुछ जो फैमिली है, 2 बंदे तो मार दिए ना उनको,
ان کو لائیں گے تو ہم چلے جائیں گے. تو بھائی ان کے قاتل کون ہیں جن کو مار دیا ہے, کنویں میں پھینک دیا, اس کے قاتل کون ہیں؟ کیا یہ کوئی مطالبہ اس میں شامل نہیں تھا کہ قاتل پکڑے جائیں؟ یہ شامل نہیں تھا. یہ عبد الرحمن کے خلاف اتنا پھر ہائپ کریٹ کیوں کیا گیا؟ تو پھر یہ بھی مطالبہ ہونا چاہیے ظاہر ہے کہ جس پر آپ الزام لگا رہے ہیں تو اس نے 6 سال تک لوگوں کو بند کیے رکھا, وہ سارا ختم, پرواہ نہیں ہے یار. بس آپ نے 6 سال جو بھی کیا پرواہ نہیں ہے, بس 2-3 بندوں کو مار دیا یہ بھی پرواہ نہیں ہے. تو آپ ایسے کریں, وہ جو 5 بندے آپ نے ہمارے حوالے کی, آپ کی بڑی مہربانی, بہت شکریہ, پولیس کا شکریہ, انتظامیہ کا شکریہ کہ انہوں نے کم سے کم وہ بندوں کو لا کے ہمارے حوالے کیے, بچے کچھ لوگوں کو. بس ٹھیک ہے, اللہ اللہ خیر صلی اللہ, بس ہم جائیں گے, معاملہ ختم ہو گیا. بھئی مجھے ایسے کوئی احتجاج کی ظاہر ہے کہ سمجھ نہیں آ رہی ہے. پھر یہ کرنا چاہیے تھا کہ ڈیڈ باڈیز وہاں پہ دفنا دیے جانے چاہیے تھے کولو میں, پھر درناک ادھر دیا جاتا اور وہ بازیاب ہو جاتے. جو یرغمال فیملی ہے وہ بازیاب ہو جاتے, آپ چلے جاتے. پھر یہ FIR اس کے نام پہ کٹوانا, اس کے نام پہ کٹوانا. تو مقصد بات کرنے کا یہ ہے کہ اس دھرنے کو یرغمال بنانے کی کوشش کی گئی ہے. یرغمال ہو چکا ہے یہ دھرنا. یہ کس کو نہیں پتہ, نور محمد بنگلزئی صاحب بھی باپ پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں, آغا عمر جان احمدزئی بھی باپ پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں. جن پر الزام ہے قتل کا, سردار عبد الرحمن کیتران سوری, وہ بھی باپ پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں. تو مطلب باپ پارٹی والے کون ہیں سب کو پتہ ہے, باپ کس نے بنائی ہے. تو اس کا مطلب پیٹی بند بھائی اپنے پیٹی بند بھائی کو بچانا چاہ رہے ہیں, جس سے یہی اخذ کیا جائے گا, بات یہی کی جائے گی. کیونکہ ابھی تک لاشوں کی شناخت, ایک کی شناخت ہی نہیں ہو سکی ہے. وہ مظلوم, وہ ہوا کی بیٹی کون ہے جس کو 5 گولیاں ماری گئی ہیں, چہرہ مسخ کیا گیا ہے, ریپ کیا گیا ہے. یار بلوچیت کی تو بڑی باتیں کرتے ہو یار, غیرت کی باتیں کرتے ہو, خاتون کا ریپ ہوا ہے بھائی. وجہ یہ کہ یہ جو آئے ہیں نا کہ دھرنا ختم کریں, یہ آ کے بیٹھ جاتے جو اپنے جرگے میں وہ کہہ چکے ہیں. بھئی آپ کا کوئی کیا کہتے ہیں دین دھرم ہے یا نہیں ہے, کوئی موقف ہے اس پہ تھوڑا 5 منٹ کھڑے ہونے کی اوقات ہے یا نہیں ہے. کل تک آپ جرگے میں یہی کہہ رہے تھے اگر یہ نہیں ہوا تو ہم یہ کریں گے, یہ نہیں ہوا تو یہ نہیں کریں گے. آج کیا ہوا؟ 10 گھنٹے کے بعد آپ اپنے ہی بات سے مکر گئے. جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو آپ اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں. مجھے نہیں سمجھ آ رہی ہے بھائی. دیکھیں کچھ ایسے اقدامات ہوتے ہیں جس سے شک یقین میں آ کے بدلنا شروع ہو جاتا ہے. یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ بچانے کی کوشش ہو رہی ہے اصل ملزمان کو, تو پھر اس طرح کے ایکٹ جب ہوتے ہیں نا, پھر وہ آہستہ آہستہ وہ شک آہستہ آہستہ یقین میں بدلنا شروع ہوتا ہے. کوئی تو ہے جو بچانا چاہتا ہے قاتلوں کو, کوئی تو ہے جو چاہتی ہے, کوئی قوت ایسی ہے جو چاہتی ہے کہ یہ جو بھی ہوا ہے بارکان میں اس پر آہستہ آہستہ جو ہے مٹی ڈالا جائے, تاکہ یہ بات ظاہر ہے کہ یہی ایک تصور پایا جاتا ہے کہ لوگ جذباتی ہوتے ہیں پھر بھول جاتے ہیں. جب معاملہ ختم ہوتا ہے لوگ بھول جاتے ہیں, اور لوگ بھی ایسے ہی ہیں ہمارے, جذباتی ہوتے ہیں. ہم کچھ میں وہ کیا کہتے ہیں, یہ اسپیچ سن رہا تھا تو اس میں یہ کہا جا رہا تھا کہ ہم لاشوں پہ جو ہے وہ کرتے ہیں, جذباتی ہوتے ہیں. بس یہی ہو رہا ہے. ابھی باپ والے کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں. میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ حقیقتاً یہ جو ہے قتل عبد الرحمن کیتران نے کیا ہوگا, ہو سکتا ہے کسی اور نے کیا ہو, لیکن جو لوائقین ہیں ان کا الزام تو ابھی بھی یہی ہے نا, وہ اپنے الزام سے ہٹے نہیں ہیں. پھر خان آف کلاد جو کا بھائی جرگہ بلاتا ہے تو ایز اے بلوچ خان کے نا وہ بلاتا ہے, تو کیا یہ جو ڈیڈ باڈیز پڑے ہیں یہ بلوچ نہیں ہیں؟ تو پھر کیا مجبوری کیا ہے جی, یہ مجھے بتائیں کہ مطلب آغا عمر جان احمدزئی صاحب کی مجبوری کیا ہے؟ وہ نور محمد بنگلزئی کو اٹھا کے آتے ہیں کہ دھرنا ختم کریں. کیا یہ پریشر آغا صاحب پر ہے, آغا عمر جان پر ہے؟ نہیں ہے, سرکار پر ہے. جب سرکار پہ ایک پریشر ہے تو
ان کو کیا ضرورت پڑی ہے، ان کی کیا مجبوری بن گئی ہے کہ دھرنا ختم کر دیں. سمجھ گئے؟ تو بہرحال معاملے کو بھی یرغمال بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. وہ بیچارہ خان محمد صاحب، وہ تو بیچارہ غریب بندہ ہے. وہ اتنا میں ان کو دیکھ رہا تھا، ان کی ویڈیو وغیرہ دیکھ رہا تھا، سامنے بھی میں نے دیکھا. وہ بیچارہ اتنا ڈرا ہوا سہما ہوا ہے، اور جس طرح اس کو نفسیاتی طور پر دبایا گیا ہے، وہ تو کسی کو انکار ہی نہیں کر سکتا. کوئی بھی آ جائے کہیں کہ جی بس آپ کے بچے فیملی لایا گیا ہے، 2 بچوں کو بھول جاؤ، ان کو جا کے دفنا دو، فاتحہ لے لو، ختم کرو، وہ بیچارہ وہ بھی مان جائے گا. وہ اتنی دبا ہوا ہے. اور سامنے والے سیاست کر رہے ہیں، جرگہ بلا کے پھر آ کے پریشرائز کروا رہے ہیں ختم کریں. مجھے تو افسوس ہوتا ہے ہماری اتحاد والوں کی سربراہوں پر. یہ میں تو جانتا نہیں ہوں ان کو، ان پہ بھئی تم کیوں یرغمال ہو؟ کیا تمہارے مطالبات پورا ہو گئے ہیں؟ بہرحال اب نوجوان انہوں نے ہمت کی ہے، وہ ابھی تک اپنے موقف پر قائم ہیں. ابھی پتہ نہیں ہے کہ نوجوان ہیں، جذباتی ہیں، وہ اپنے کب تک وہ اس موقف پہ قائم رہیں گے. جیسے کہ میں نے کل بھی کہا تھا اپنے ویلاگ میں کہ انصاف ملنا مجھے نظر نہیں آ رہا ہے. تو یہ جو آہستہ آہستہ جو ایکٹیویٹیز ہو رہے ہیں نا، اس سے یہ میرا شک یقین میں بدلتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ جی کچھ نہیں ہونے والا ہے. محمد خان کو اس کی فیملی حوالے کر دیے، جاؤ جی باقی بھول جاؤ. 7 سال 8 سال قید میں رہے، بھول جاؤ. 2 بچوں کی قربانی دی، بھول جاؤ. وہ خاتون بیچاری کون ہے، ماری گئی ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں یہ خاتون وہی ہے جس کی لاش آئی ہے نا. انفارمیشن نہیں ہے، ایسے لوگوں کا شک شبہات یہ ہیں. لوگ کہہ رہے ہیں کہ جس نے ویڈیو بنائی تھی گراناز کی اور اس کو وائرل کروائی، یہ وہی خاتون ہے جس کی لاش ملی ہے. ابھی یہ سوالات اٹھ رہے ہیں. آج 4 دن ہو گئے ہیں، اور 4 دن میں ابھی تک ڈی این اے نہیں آ رہا ہے، خاتون کی لاش کی شناخت نہیں ہو رہی ہے، اور ادھر کہتے ہیں کہ جی دھرنا ختم کرو. کیا کہا جائے یار اس معاشرے میں. وہ لوگ اتنے مطلب دبنا تو ایک الگ چیز ہے نا، خوف کی وجہ سے بندہ دبتا ہے، کسی اور وجہ سے. یہاں لالچ کی وجہ سے لوگوں کو اس کے حق پہ آواز اٹھانے پہ بھی آ کے جو ہے وہ پابندی لگوا دیتے ہیں. ان کو مجبور کرتے ہیں کہ اپنے حق کے لیے آواز بھی مت اٹھاؤ یار. کس کو نہیں. ابھی بہت سی باتیں ہو رہی ہیں، کون کس طرح سردار بن گیا ہے، کون کس طرح سینیٹر بن گیا ہے. سب کو پتہ ہے بلوچستانی کو، اس میں بولنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن زیب نہیں دیتا ہے، اپنا ناک نہیں کاٹیں. یہ تاریخ کا حصہ بنے گا، تاریخ لکھے گی. غریب اپنے حق کے لیے چوراہے پہ کھڑا تھا، آپ کا اشرافی آیا، ان کو دبایا، ان کو بلیک میل کر کے، ان کو ڈرا دھمکا کے یا طفل تسلیاں دے کے ان کا احتجاج کا جو حق وہ استعمال کر رہے تھے، اس سے بھی اس کو معلوم کرا دیا. کل تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.